अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो एपिसोड का दिल थामे इंतज़ार कर रहे होंगे, तो लेकर आ चुकी हूँ मैं एपिसोड ऑफ जान्नान। आज की एपिसोड 36 बहुत ही प्यारी एपिसोड है। दिल की धड़कनें संभाल लीजिए। आज के एपिसोड में एक फरमाइशी सीन है जो एक प्यारी सी रीडर ने किया था। मुझे नाम मेरे दिमाग में नहीं रहा, लेकिन ये आपके लिए ठीक है। तो जितने भी रीडर्स कमेंट्स करते हैं वो छोटी मोटी फरमाइशें कर सकते हैं जो मेरे उसमें कहानी के टेम्पो में फ़िट होंगी, वो मैं ज़रूर आपकी एक्सेप्ट करूँगी और आपकी पूरी भी करूँगी। तो एक राइटर थी प्यारी सी, उनका भी मुझे नाम नहीं याद। उन्होंने कहा था कि आप रियल में भी जानान हैं या जानान जैसी हैं। तो ये तो मेरे साथ रहने वाले लोग ही बता सकते हैं कि मैं जानान हूँ या मैं हर्बल हूँ। तो कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि मैं जो है वो समझ लें अपनी तमाम लिखी हेरमन्स का मिक्सचर हूँ। ठीक है, तो बातें इधर ख़त्म करते हैं, लेकर चलती हूँ मैं आपको एपिसोड की तरफ। टन टना। तो एपिसोड है हमारी 36 नावल जानान बाय मरवा मिर्ज़ा। तो देर किस बात की, लेट्स स्टार्ट। नाश्ता दोनों ने एक पुरफ़िज़ा सी जगह मिलकर किया, फिर वो लोग अपनी आज की शॉपिंग करने निकले। शॉपिंग मॉल के चमकते फर्श पर चलते हुए यशमा के दिल में हल्की सी घबराहट थी, मगर चेहरे पर उसने हमेशा की तरह सुकून का नकाब ओढ़ रखा था। वो जानती थी कि आने का मकसद साफ है, ब्लैक साड़ी खरीदनी है, वो भी जासिम की फरमाइश पर कि हाँ, ब्लैक साड़ियों की नई कलेक्शन आई है। होप सो मेरी चॉइस के और तुम्हारे वकार के मुताबिक कुछ मिल जाए बीबी। जासिम ने जैसे इस लग्जरी स्टोर में अलग से बनी बोल्ड एंड ब्यूटीफुल साड़ी सेक्शन की तरफ कदम बढ़ाए, उसकी मजबूत आवाज यशमा के कानों में गूंजी। यानी बंदे ने पूरी सर्च कर रखी थी। यशमा खामोशी से उसके साथ चलती गई, दिल में एक अनजानी धड़कन के साथ। वो जानती थी कि साड़ी तो जासिम के ही इंतखाब की होगी। इसकी पसंद को रद्द करने की हिम्मत उसमें थी ही नहीं, लेकिन खुशी थी कि वो उसके वकार को मद्देनजर रखना नहीं भूला, क्योंकि जिस सेक्शन में वो गए थे वहाँ बहुत ही खूबसूरत और फुल स्लीव्स वाली साड़ियाँ शोपीस पर मौजूद थीं, जिनकी दिलकशी दूर से ही आंखों को खीरा कर रही थी। इन ब्रांडेड साड़ी सेक्शन एरिया की रोशनियां यूं थी जैसे हर कपड़ा अपनी कहानी सुना रहा हो। ब्लैक साड़ी चाहिए, खूबसूरत और एलिगेंट। जासिम ने मेन काउंटर एरिया पर पहुंचकर सामने शोपीस वाली साड़ियों की जानिब गैर दिलचस्प निगाहें जमाते पूछा, यशमा भी उसके हमरा रुकी। सेल्स गर्ल ने फौरन चंद डिज़ाइन सामने रखे। उनके पास एक बहुत मोटी बुक थी जिसमें नई कलेक्शन का हर डिज़ाइन था। जासिम की नज़र एक साड़ी पर जाकर ठहर गई। हल्की रेशमी ब्लैक साड़ी, बारीक सुनहरी धागे की कशीदकारी के साथ, उसके साथ मुकम्मल फुल स्लीव ब्लैक ब्लाउज जिसके गले और आस्तीन पर नफीस मोतियों का हल्का सा काम था। और बाहुदा यशमा का दिल भी इसी हसीन साड़ी पर जा अटका और जासिम की आंखें भी इसी पर जम गई। यही जासिम ने बेझिझक सेल्स गर्ल को देखते कहा, जिसने कुछ ही मिनट्स बाद एक बहुत खूबसूरत से साड़ी के बैग को काउंटर पर रखा, जबकि ट्राई करने के लिए वो साड़ी इस लड़की ने जासिम की तरफ बढ़ाई। मैम, आप ट्राई कर लें ताकि ब्लाउज की फिटिंग फिक्स की जा सके। जासिम ने सेल्स गर्ल से साड़ी का बैग लिया और यशमा की तरफ घूमा तो वो थोड़ी अनकंफर्टेबल महसूस हुई। मैं यहाँ ट्राई नहीं कर सकती, मुझे अजीब लगेगा। मैं अगर देखकर अंदाज़ा लगाकर बता दूँ अपनी फिटिंग तो चलेगा जासिम? वो सरगोशी से भी मध्यम बोली कि जासिम को उसका यूं खुद के लिए इनसिक्योर होना अच्छा लगा। जासिम खुद भी नहीं चाहता था वो साड़ी को यहाँ ट्राई करे। जैसा तुम कंफर्टेबल हो वैसा करो, हम ले जाते हैं, तुम रूम में जाकर चेक कर लेना, अगर कुछ लूज हुआ ब्लाउज तो मैं आकर फिक्स करवा लूंगा। जासिम ने तो उसकी मुश्किल ही हल कर दी। यशमा ने मुस्कुराकर ब्लाउज निकाला और वो उसे देखकर अंदाजा लगाने में मगन जासिम की गहरी आंखों का महवर बनी रही। यशमा के दिल ने लम्हे भर को सांस रोका। उसने साड़ी पर नजर डाली, वाकई बहुत खूबसूरत थी। बोल्ड नहीं, मगर इतनी नफीस कि उसके दिल की गहराइयों में उतर गई। ये वाकई बहुत अच्छी है जासिम, वो धीरे से मुस्कुराते बोली। जासिम ने उसके तासुरात गौर से देखे।
اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری، جیسے وہ جانتا ہو کہ یشما کے دل کے اندر کیا شور مچا ہے۔ تم یہی پہنو گی نکاح پر بی بی؟ یشما نے جاسم کے محبت بھرے اسرار پر نظریں جھکا لی، انگلیوں سے ساڑی کے پلو کو سہلاتی رہی۔ دل کی دیوانگی وہ زبان پر لانے سے قاصر تھی۔ مجھے لگتا ہے یہ لوز ہوگا، اس سے ایک تھوڑا چھوٹا سائز دے۔ یشما نے خود ہی پر اعتمادی سے سیلز گرل کو معاتب کرتے بتایا، جس نے فوری سائز ایکسچینج کر دیا اور ڈن ہوتے ہی ساڑی کو بہت خوبصورت سے باکس میں پیک کر دیا۔ جاسم نے اس لڑکی کو اس ساڑی سے میچ کرتی ہر چیز ارینج کرنے کا کہا، اور اس میں چونکہ تھوڑا وقت لگتا تبھی جاسم نے اپنے لیے بھی کچھ سوٹ دیکھنے کا سوچا۔ جاسم نے وہ ساڑی باکس فی الحال وہیں چھوڑا۔ پیمنٹ کارڈ سے ہی کرتے وہ یشما کے ساتھ دوسرے مردانہ سیکشن کی طرف بڑھا۔ آپ کیا لینے والے ہیں، مشرقی یا مغربی؟ یشما اس کے ساتھ چلتے مدھم سی مسکراہٹ کے سنگ بولی۔ اب کی بار اس کے دل میں یہ خیال تھا کہ وہ کس قدر خوش قسمت ہے کہ جاسم نے اسے اتنی اہمیت دی ہے۔ آف کورس کچھ مغربی بی بی، اب تم ساڑی پہنو گی تو میں قمیص شلوار میں اچھا تھوڑی لگوں گا۔ کوئی اچھا سا سوٹ دیکھتے ہیں جو پہن کر ہم بھی اصلی نواب جیسے لگیں اور آپ کے ساتھ کھڑے دکھائی دے سکیں۔ وہاں جا کر جاسم نے چند سوٹ دیکھے، مگر اس کی نظر فوراً ایک شائنی بلیک 3 پیس بلیزر پر جا کر رک گئی۔ اندر بلیک سلک شرٹ، بلیک ٹائی اور تھوڑا سا شائنی بلیزر۔ جاسم نے جس سے ہی وہ شائنی بلیک 3 پیس بلیزر نکالا، یشما کی آنکھیں اس پر جم گئی۔ وہ خود کو روک نہ سکی کہ دل ہی دل میں کچھ تعریف ہی سوچے۔ یہ سوٹ پہننے کے بعد تو پھر مجھ سمیت ہر کوئی صرف ان کو دیکھے گا۔ وہ اپنی آنکھوں کی ستائش چھپا نہ سکی۔ بی بی کیسا لگ رہا ہوں؟ جاسم نے بلیزر پہن کر اس کی فٹنگ دیکھی جو جان لیوا حد تک پرفیکٹ تھی۔ آئینے کے سامنے کھڑا ہوا اور ہلکا سا مسکرا کر خود کی جانب وارفتگی سے تکتی یشما افریدی سے مخاطب ہوا۔ آپ کو لگتا ہے نواب ہیں تو ویسے ہی لگ رہے ہیں، مطلب بہت اچھے۔ یشما کے لبوں پر مدھم سی مسکراہٹ آ گئی، مگر اس نے نظریں بچا کر کنجوسی سے کام لیا۔ دل میں مگر وہ جانتی تھی کہ وہ واقعی آفت لگ رہا ہے۔ سر اس سوٹ کے ساتھ یہ کفلنگز، بلیک پالش بوٹس اور یہ ہینڈ کرافٹڈ واچ بالکل پرفیکٹ جائیں گی۔ سیلز مین نے آگے بڑھ کر مزید تجویزات دیں۔ بوٹس کافی اچھے برانڈ اور ڈیسنٹ ڈیزائن کے تھے۔ جاسم کو ایسے بوٹس سوٹس کے ساتھ پہننا پسند تھا جو مزید لکس کو کلر بنا دے۔ جاسم نے ایک نظر یشما کی طرف ڈالی، جسے فیصلہ اس کی آنکھوں سے لینا ہو۔ یشما نے جھجک کر ہلکی سی گردن ہلائی۔ جی یہ سب بہت اچھا لگ رہا ہے جاسم، لے لیں۔ وہ اس کی نظروں کے سوال کا جواب مسکرا کر دے گئی۔ تو پھر سب پیک کر دیں۔ جاسم نے فراغ دلی سے سبھی خرید لیا۔ وہاں سے فری ہو کر وہ لوگ واپس ساڑی سیکشن میں آئے، جہاں کہ جاسم نے حکم دیا کہ ساڑی کے ساتھ میچ کرتی جولری اور کلاتھ ایکسیسریز بھی نکالی جائیں۔ ایک نازک سی سیاہ اور سنہری جولری سیٹ سامنے آیا، باریک چین والا نیکلس، چھوٹے سے جیومیٹرک ایئر رنگز اور ہاتھ کے لیے نفیس سے زرکون چوڑیاں جو جاسم نے بنا یشما سے پوچھے نکلوائیں۔ یہ سب لینا ہے ہمیں، ساڑی کے ساتھ جو انہیں مزید درکار ہے وہ سب بھی ایڈ کر دیں۔ یشما جاؤ ان کے ساتھ خود پسند کرو اپنی باقی چیزیں۔ وہ مصروف انداز میں پیمنٹ کرنے میں جان بوجھ کر مصروف ہوا تاکہ یشما بنا کسی گھبراہٹ کے نظریں چرائے جا کر ساڑی کے لوازمات پورے کر سکے۔ وہ اندر کی جانب گئی تو جاسم نے اسے جاتا دیکھے اسمائل کی۔ یشما نے باقی سب خود پسند کیا اور وہ سب بھی ایڈ کروائے۔ وہ واپس کاؤنٹر پر جاسم کے پاس آ رکی۔ یشما نظریں جھکائے ساڑی کے بیگ پر انگلیاں پھیرتی رہی۔ دل جیسے کانوں سے سن رہا تھا کہ وہ اس کے ہر ذرے کو اپنی پسند کے مطابق سجا رہا ہے۔ اس ساڑی کے ساتھ میچنگ ہیلز بھی ہونی چاہیے، کوئی ایلیگنٹ سا پیس دکھائیں جو کمفرٹیبل بھی ہو، ان کے پیروں پر کسی صورت نہ لگے، سافٹ مٹیریل ہو۔ یشما تو صدمے میں تھی کہ کیسے وہ اس کی چیز کا دھیان رکھ رہا ہے۔ سیلز گرل چند پیئرز لے آئی، بلیک سلک کی اوپن ٹو ہیلز جس پر ہلکی سنہری بارڈنگ تھی۔ جاسم نے ایک پر نگاہ ڈالی، ایک دوسری جو سٹرپ ہیلز تھیں، بلاک ہیلز، وہ بالکل بلیک تھیں۔ اس کے سامنے اوپر تھوڑے سے بلیک موتیوں کا کٹ ورک کا چھوٹا سا ڈیزائن تھا۔ جاسم کو یہ والی پسند آئی اور ایک بار پھر یشما بھی انہیں پر آنٹ کی۔ یہ یشما پہن کر سائز چیک کرو اور کمفرٹیبل کو پرائیورٹی دے پر رکھنا۔ جاسم نے اس کے آرام کا ہر طرح خیال رکھا، جبکہ وہ ہیلز بہت آرام دہ تھیں
تو وہی خریदी گئی۔ کاؤنٹر پر 2 الگ بیگز تھے، ایک میں یشما کی بلیک ساڑی، جویلری، ہیلز اور میچنگ کلچ، دوسرے میں جاسم کا شائنی بلیک 3 پیس، پالش بوٹس اور کلب فلنگس کے ساتھ ایک عدد واچ۔ اب مچائیں گے ہم پروکار سے تباہی۔ وہ ہیلپرز کی مدد سے تمام بیگز گاڑی تک پہنچائے، خود بھی گاڑی تک پہنچے، جہاں جاسم نے اس ہیلپر لڑکے سے سب بیگز لے کر بیک سیٹ رکھے اور اسے بھی پیسے دیے، جس پر وہ شکریہ کہے خوشی خوشی گیا۔ مجھے اتنا تیار دیکھ کر سب کیا کہیں گے کہ اس کا بھائی مرا ہے، اور اس کی تیاری دیکھیں۔ نہ چاہتے ہوئے بھی یشما کا دل جیسے افسردہ ہوا۔ جاسم کو اس سے اس وقت ایسی بات کی امید نہ تھی۔ سب کون بی بی؟ چند لوگ ہیں بس شام کے ایونٹ میں مدعو، اور کسی کے مر جانے سے زندگی اور اس کے معاملات نہیں رکتے۔ تم یہ دیکھو، ہم ان 2 کی خوشی میں پوری خوشی سے شریک ہو رہے ہیں، تاکہ ان 2 کو کسی کی بھی کمی فیل نہ ہو۔ ایسی الٹی باتیں مت سوچو۔ میں تمہیں نگہبان ڈراپ کر کے کوٹ نکلوں گا، 2-3 گھنٹے لگ جائیں گے۔ ایما سے بھی ملنے جاؤں گا اگر وہ بھی جانا چاہے تو۔ اوکے، تم بلاؤز پہن کر ایک بار چیک کر لینا، باقی ساڑی نہ پہننی آئی تو میں ہیلپ کر دوں گا شام میں۔ وہ اس کی ساری عجیب و غریب سوچوں کو یشما سے دور پھینک گیا۔ وہ نرم سا مسکرائی، جیسے اس نے دل سے جاسم کی باتوں کو سمجھا ہو۔ اس کے بعد دونوں ہی روانہ ہو گئے، کیونکہ آج کا دن واقعی بہت مصروف ہونے والا تھا۔ ایما نے واپس آ کر ناشتے کا بالکل نہ کہا، بلکہ کچن میں جا کر ایک ایپل اٹھا کر لاؤنج میں چلی آئی، اور بنا چھری سے کاٹے دانتوں سے ہی کترتی ہوئی وہ ٹی وی آن کرے ریموٹ پکڑ کر صوفے پر بیٹھ گئی۔ ویٹ لفٹنگ سے حیران کے ہاتھ پر دباؤ پڑا تھا، جس کا اسے بعد میں احساس ہوا، پر تب فائدہ نہ تھا۔ شاور لے کر چینج کرے وہ بلیک پینٹ کے ساتھ ڈارک آلیو شرٹ پہنے نکسک تیار باہر آیا تو ڈائننگ ہال کی جانب خاموشی دیکھتا ماریا سے ایما کا پوچھے لاؤنج میں ہی چلایا۔ تب تک ایما اپنا ایپل فنش کرے ماریا کا لا کر دیا گرم دودھ کا گلاس سپس لے کر پی رہی تھی۔ احران کو آتا دیکھے اس نے گردن موڑی اور اس کے ہاتھ پر بندی پٹی دیکھے سیدھی ہوئی۔ تم نے زخمی ہاتھ کے باوجود ایکسرسائز کی، کہ تو بھول ہی گئی تھی میں امیر؟ وہ اس کے ہاتھ کے لیے فکر مند نظر آئی۔ دودھ کا گلاس بھی سامنے گلاس میز پر جھک کر رکھ دیا۔ میں بھی بھول گیا تھا، اب چیخیں مار رہا ہے ہاتھ تو سوچا اسے ڈاکٹر کو دکھا دوں۔ آپ نے ناشتے کی بجائے صرف دودھ کا گلاس لیا ایما، کچھ کھائیں گی نہیں؟ اس کے ساتھ ہی بیٹھا اور بے تکلفی سے ایما ہی کے گلاس کو اٹھا کر ایک بڑا سا سپ بھر گیا، جبکہ ایما اس کی بے تکلفی پر سیخ پا ہوئی۔ یہ کر کے وہ بڑی توجہ سے رخ ایما کی طرف پھیرے اس کے جواب کا منتظر تھا۔ اب یہ دودھ کا گلاس تم ہی پیو، میں نے ایپل بھی کھایا ہے۔ مجھے جاسم بھائی سے ملنا ہے تو فارم ہاؤس چھوڑ دو نا پلیز، میں کہیں نہیں بھاگوں گی۔ ایما نے شدید اکتائے ہوئے منت کی، جبکہ یہ ابھی احران نہیں چاہتا تھا۔ میں جاسم کو کال کرتا ہوں، وہ آپ کو یہیں مل جائے گا۔ پلیز ایما نور، میں آپ کے بھاگنے کی وجہ سے نہیں کر رہا، بس میں آپ کا خیال رکھنا چاہتا ہوں۔ میں 1-2 گھنٹے میں واپس آ جاؤں گا، لنچ ہم باہر کریں گے جہاں آپ کہیں گی۔ وہ اس کی گال نرمی سے سہلاتا اسے سمجھانے کی کوشش میں تھا، جبکہ ایما کے لیے یہی غنیمت تھا کہ کم از کم بھائی سے تو مل پائے گی۔ ٹھیک ہے، فون کب دلاؤ گے؟ وہ بھی آدھی فرما بردار اور آدھی بے چین تھی۔ احرام نے مزے سے گلاس اٹھا کر 2 سپ بھرے اور گلاس خالی کرے واپس میں اس کی سطح پر رکھا۔ فون 1 ویک بعد، اور وعدہ کرتا ہوں جو فون کہیں گی وہ دلاؤں گا۔ وہ اسے شاید رشوت دینے کی کوشش میں تھا۔ ہم بڑے بڑے دعوے نہ کرو، ایسا نہ ہو تمہیں کڈنی بیچنی پڑے۔ ایما نے ادا سے اپنے بال جھٹکے، جبکہ امیر احران یوسف زئی نے آج تک خود کے لیے زیادہ پیسے خرچ نہیں کیے تھے، پر اب دل چاہ رہا تھا ایما جس چیز پر ہاتھ رکھے سے وہ دلاتا جائے۔ تو آئی فون چاہیے آپ کو، وہ بھی لیٹسٹ ماڈل؟ اس کے سوال پر شوق سا ہوئی۔ تمہیں کیسے پتا چل گیا؟ اور کیا اتنے پیسے ہیں تمہارے پاس؟ ایسوسی ایشن کے نام پر لوٹتے تو نہیں ہو؟ وہ روحانسی ہوئی، فکر مند اور پریشان بھی، کیونکہ اب آپ میرے پاس ہیں تو خود کو یا خود کی کسی فیل کو چاہ کر بھی چھپا نہیں پائیں گی۔ میرے 2 کلائنٹس کی طرف سے پیمنٹ آ جائے گی اسی ویک، اس سے آپ کا آئی فون آ جائے گا۔ ایک عربک پرفیوم کا برانڈ ایمبیسڈر بھی ہوں، وہاں سے اچھا کما لیتا ہوں۔ میری ایک پکچر اور ایک چھوٹے سے ایڈ کا لاکھوں دے دیتے ہیں بیچارے۔ باقی جو عالمین ایسوسی ایشن کو مختلف شہروں اور ملکوں سے فنڈنگ آتی ہے، وہ میں اپنے لیے یوز نہیں کرتا 1 روپیہ بھی۔ وہ جس مقصد کے لیے پیسہ آتا ہے وہیں یوز ہوتا ہے۔
हेमा, मेरा एक और प्रोफेशन है, 7 घर हैं प्यारे से जो मैंने रेंट पर दिए हैं। मैं अय्याशी बस इन सब से करता हूँ। वो उसकी तफसील सुने सुकून में आई, वरना दिल उदास सा हो गया था। मतलब तुम अरेबिक मॉडल भी हो, अल्लाह पूछेगा बच्चों जो अपनी शक्ल और खूबसूरती को कैश करते हो। एमा ने बच्चों की तरह इसे आखिरत के अजाब से डराया तो वह हफीफ सा मुस्कुराया। ऐसा ही है, पर अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। मैं कोई गलत चीज़ प्रमोट नहीं करता। वो लोग अपने ऐड में आलमीन एसोसिएशन के सीईओ को लेकर करोड़ों कमाते हैं, मैं तो लाखों पर निमट जाता हूँ, मिस्कीन सा बंदा। तो ये गुनाह तो मेरी ये मासूमियत धो डालती होगी। उफ, कितना मासूम और प्यारा होना मैं एमा। वो जानबूझकर एमा को चिढ़ाने की कोशिश में था, जबकि वो कितना मासूम है ये एमा रात को देख चुकी थी। हाँ, तुम्हारी मासूमियत की मशहूर किस्सों से तो मैं अकेली ही ना वाकिफ हूँ बेचारी। वो मुंह बसूर कर बोली, जैसे इस बंदे के किसी काम से इम्प्रेस ना हुई हो। अब पास आ गई है मेरे, ना वाकफियत भी खत्म हो जाएगी और अजनबियत भी। मैं जासिम को कॉल करता हूँ, अपना ख्याल रखिएगा। दूध का ग्लास नया मंगवा लें, मेरा जूठा पीने से कहीं आपको मुझसे प्यार ना हो जाए। तभी मैंने खुद ही पी लिया, मिस करूंगा आपको। वो उसको अपनी बाजुओं के हिसार में भर गया तो एमा जैसे कोई मजाहमत ना कर सकी। ऊपर से उसका माथा चूम कर एमा में मजीद अपने जज्बो खुद को उतार गया। वो रूबरू हुई तो उसके पास अब कोई शिकायत भी ना रही थी जो वो समीर के सामने करती। अब मैं तुम जैसे ढीठ आशिक से क्या कहूँ अमीर। किसी को किस करने के लिए उसकी परमिशन जरूरी है और ये बेसिक मैनर्स हैं, पर तुम्हारा इनसे क्या ताल्लुक। मैं अल्लाह से सब्र ही मांग सकती हूँ और तुम्हें बता दूं, मुझे तुम्हारे किस करने से कुछ भी महसूस नहीं होता। मेरे लिए ये कोई अहमियत नहीं रखती, ये बात दायमी होने वाली है। वो पहले तो हैरान था कि एमा ने कोई सर्द गर्म रद्द अमल ना दिया, जबकि वो भी एमा नूर थी। उसकी हैरानी तादेर कायम कैसे रहने देती। तभी दिल जले लहजे में मीर एहरान का दिल जला कर रख गई। यानी आप मुझे इजाजत दे रही हैं इन बेतकल्लुफियों की। वो हमेशा उल्टी बात समझेगा, एमा ये कैसे भूल गई थी। हैरत से इस आदमी को देखने लगी कि ये चीज क्या है। अमीर, तुम्हारे दिमाग का कोई पुर्जा अपनी जगह से हिला है। मेरी मानो तो हाथ के सब दिमाग का भी मुआयना करवा लेना। मैं तुम्हें जो कहती हूँ तुम उल्टा क्यों करते हो। ओ मेरे खुदा, ये आदमी मेरे कौन से गुनाह की सजा है। हफत के मारे बड़बड़ाती हुई वो कितनी प्यारी लगती है। अगर एमा को पता होता तो कभी चिढ़ने की हैरान के सामने दोबारा गलती ना करती। गुनाह की सजा इतनी हसीन होती है तो ऐसा एक गुनाह मैं भी करना चाहूंगा। बिल्कुल असर ना लिए वो ठीठपन पर उतरा, मुस्कुराया तो एमा की आंखें अब सच में रो देने पर आईं। पता नहीं क्यों इस बंदे से झगड़ने का भी दिल नहीं कर रहा था, खासकर इस फोरहेड किस के बाद वो एमा पर असरअंदाज हो गया था। अमीर, मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो। तुम चाहते हो मैं रो दूं? देखो मैं बहुत उदास हूँ ऑलरेडी। तुम्हारी मोहब्बत मुझे परेशान कर रही है। बस करो खुदा के लिए। कोई काम वाम करो जाकर, ताकि मैं सुकून पा सकूं, नजरों से हट जाओ। वो सख्त उकताई अपना सर हाथों में थाम गई तो जनाब ने भी चिढ़ाने के सारे मामलात समेट दिए और नरमी से वो हैरान के सीने से लगा दी गई। हाँ, इस वक्त वो मुजाहमत ना कर सकी और आंखें मूंदे उसके सीने से लग गई। माफ कर दे, मुकाबला किया करें, हारता हुआ नहीं देखना चाहता। अगर आप चाहें तो अच्छे अच्छे मुंह तोड़ जवाब सिखाऊं आपको। वो उसकी बात पर ना चाहते हुए भी मुस्कुरा दी, क्योंकि वो खुद भी मुस्कुरा कर रीमा को उकसाने पर लगा था। तुम बहुत अजीब आदमी हो अमीर, क्यों तंग कर रहे हो। जिंदगी से उकताई हुई हूँ पहले ही। रहा साहब ही मुझे जीने से बेजार मत करो। मैं वाकई उदास हूँ। तुम बुरे इंसान नहीं हो, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे लगता है मैं तुम्हें भी खा जाऊंगी। वो अपनी असल तकलीफ अचानक से कह देगी, ये हैरान ने भी नहीं सोचा था। उसे ऐसा दोबारा बोलता वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था। आज तो सह गया, खा जाए, मुझे इस बारे कोई फिक्र नहीं। क्या पता इस बार उल्टा हो, मैं आपको खा जाऊं, वो भी आपकी स्नाक समेत। वो अभी भी सीरियस ना हुआ तो एमा ने गहरा सांस यूं लिया जैसे कह रही हो दुनिया खत्म भी हो जाए, इस आदमी का अपना ही सरूर है जिसमें ये मस्त मगन रह रहा है। जाओ अमीर। वो थक गई थी, मजीद लड़ नहीं सकती थी। उसका हथियार फेंक देना जानलेवा था। सुने आपकी हर बेजारी सर आंखों पर,
ہر دھتکار پر قربان ہوں اور ہر کڑوی کسیلی بات میرے لیے امرت ہے، اس لیے خود کو پریشان نہ کریں۔ میں ہوں نا، پنچنگ بیگ کی طرح اپنی باتوں سے دھو ڈالا کریں مجھے، پر اس نازک جبین پر دکھ اور اداسی کی شکن تک نہ لایا کریں۔ دیکھی نہیں جاتی مجھ سے۔ میں اب جا رہا ہوں، آپ کو سپیس دے رہا ہوں، پر رہائی نہیں۔ وہ اس کے لفظوں سے تھکنے کے باوجود بھی تھکی نہ تھی۔ وہ جیسا بھی تھا پیارا تھا، بس سیما ہی ابھی کچھ محسوس کرنے کی سچویشن میں نہ تھی۔ سنجیدگی اور اداسی کی میری جلی کیفیت کے سنگ سر ہلا گئی۔ اور مجھے اپنی محبت جتانے کے لیے آپ کی پرمیشن نہیں چاہیے، میں اس میں خود مختار ہوں، سمجھیے آپ۔ ایک بار پھر اس کے ماتھے کو چومے حیران نے اس بار اسے سچ میں تھوڑا اپنے لمس کا طرفدار کر دیا، کیونکہ ایما کو اچھا لگا تھا۔ وہ ماتھا چومنے کا احساس اس کی تھکاوٹ کو بانٹتا ہوا محسوس ہوا، جو ایما نے زندگی میں پہلی بار محسوس کیا تھا۔ سمجھ گئی امیر کے ڈھیٹ پیدا ہوئے ہو اور وہی رہو گے۔ وہ نروٹھے پن سے بولی ضرور، پر اب اداس نہیں تھی۔ وہ مسکراتا ہوا اپنی تعریف پوری ڈٹھائی سے وصولتا اٹھ کر گیا تو ایما نے رخ اس کی طرف کسی سورج مکھی کے پھول کی مانند پھیرا۔ تب تک وہ کاؤچ کی بیگ سے چپکی اسے دیکھتی رہی، جب تک وہ گھر سے نکل کر اوجھل نہ ہوا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی ایما کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی، جو بے حد خاص تھی۔ ڈاکٹر کو زخم دکھانے کے بعد اس کا پلان یشما سے ملنے کا تھا۔ جاسم نے اسے نگہبان ڈراپ کر دیا۔ اس کے بعد وہ کورٹ گیا جہاں ہیئرنگ تھی، اور فائنلی ہرمل اور اس کی طلاق رجسٹر ہو گئی۔ اس نے کورٹ سے نکلتے ہی ولی کو میسج کر دیا تھا، جبکہ اس کے بعد جاسم نے حیران کو کال کی، تب وہ اپنا ہاتھ ڈاکٹر کو دکھا کر فری ہو چکا تھا۔ وہ مس کر رہی ہے تمہیں، مل لاؤ۔ احران نے اسے ہیرا والے معاملے کا بتا دیا، کیونکہ جاسم اس کا رازدان تھا اور ایما سے خود بھی جاسم ملنا چاہتا تھا۔ ٹھیک جا رہے ہو میر، بڑا چالو دماغ پایا ہے تم نے۔ جاسم نہ چاہتے ہوئے بھی لہجے کی جلن نہ چھپا سکا، لیکن احران نے زیادہ فیل نہ کیا، آگے سے مسکرا دیا۔ تعریف کا شکریہ دوست۔ امیر احران نے بے شرمی کا مظاہرہ کر کے رابطہ ہی توڑ دیا، جبکہ جاسم دان پیس کر رہ گیا اور کورٹ سے سیدھا احران کے گھر کی طرف رخ کیا، جبکہ امیر احران یوسف زئی بھی سیدھا نگہبان پہنچا۔ یشما نے تب تک شاور لے لیا تھا، ہلکا پھلکا لنچ بھی کیا تھا۔ ساڑی کو پریس کروانے سے پہلے اس نے بلاؤز بھی چیک کر لیا تھا، جو پرفیکٹ آیا تھا، جبکہ خود وہ کچھ ضروری ای میلز دیکھنے میں بزی تھی جب اس کا فون رنگ کیا۔ اماں کے بیٹے کی کال دیکھ کر یشما کا چہرہ مزید بہار ہوا، جو نگہبان ہی کی لابی میں بیٹھا اس کا منتظر تھا۔ آپ کو یاد کر رہی تھی، کال اس لیے نہیں کہ کہیں ڈسٹرب نہ کر دوں آپ کو لالا۔ یشما نے کال لگتے ہی خوشی و محبت سے جواب دیا، جبکہ یشما کی آواز سن کر وہ بھی مزید تازہ دم ہو گیا۔ تم مجھے کال کرنے سے پہلے سوچو گی کیا؟ بری بات ہے لاڈلی، ہے لابی میں آؤ، ویٹ کر رہا ہوں۔ وہ اس کے یہاں ہونے کا سنے بہت زیادہ خوش ہوئی۔ اف، اب یہاں ہے، میں بس ابھی آئی۔ یشما نے فوری مسکرا کر کہا اور رابطہ توڑا، جبکہ وہ اگلے 5 منٹ میں لفٹ سے نکل کر لابی کی سمت چل پڑی، جہاں وہ اسے دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ لالا، ہاتھ کو کیا ہوا آپ کے؟ احران نے بازو کھولے تو وہ پیار سے اس کی بازوؤں میں جا سمائی، مگر احران کے ہاتھ پر بندھی پٹی دیکھے یشما کا دل دہلا۔ بیٹھو، وہی بتانے آیا ہوں۔ وہ وہیں کاؤچ پر بیٹھا تو یشما بھی اس کے ہاتھ کو تھامے فکر مند سی پاس بیٹھی۔ مجھے جاسم نے سب بتایا، آپ ایما کے لیے لڑکی بنے؟ اف، ڈر نہیں لگا کہ پکڑے جائیں گے؟ میرا تو سن کر دل بند ہونے کو آ گیا تھا۔ احران کو خوشگوار سی حیرت گھیر گئی کہ جاسم نے اسے بتا دیا، حالانکہ اس نے یشما اور جاسم کے بیچ اتنی انڈرسٹینڈنگ امید نہ کی تھی۔ واہ، جاسم تم سے سب شیئر کرتا ہے، کیا وہ تم پر بھروسہ کر رہا ہے یشما؟ ہاتھ کی سٹوری بلائے احران کو اس معاملے میں زیادہ دلچسپی تھی۔ وہ میری نرم مزاجی کے عاشق نہ ہو جائیں، بس یہی ڈر ہے۔ آپ دعا کرنا ان کے دل میں میرے لیے کبھی جذبات پیدا نہ ہو لالا۔ یہ بات سنے احران کو واقعی دلی دکھ پہنچا، یعنی یہ بات بہت درد بری تھی، اوپر سے یشما کا مرجھایا چہرہ۔ ادھر دیکھو یشما، تم دو کا نکاح جیسے بھی ہوا ہو، اسے بھول جاؤ۔ اگر وہ شخص تم میں اپنی پناہ ڈھونڈنے آ نکلا تو اسے ٹھکرانا مت، وہ اچھا انسان ہے، اس نے میرا بھی بہت ساتھ دیا، بہت سے جڑوں کی بے حد فکر کرتا ہے۔ مجھے بتاؤ، تم نے یہ بات کیوں کی؟ کیا تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ وہ لالا کے اتنا پریشان ہونے پر چونکی۔ احران نے اس کی ٹھوڑی تھامے اس سے سوال کیا تھا، وہ کچھ دیر کوئی جواب نہ دے سکی۔ بچپن سے جاسم کو چاہتی ہوں لالا، اس وجہ سے بابا مجھے بدکردار اور میری چاہت کو ہوس کہتے ہیں، کیونکہ میں نے جاسم کو خون بہا میں مانگ کر ان کے کہے پر مہر لگا دی۔
जबकि मैं जासिम की जिंदगी से बस अंधेरे दूर करना चाहती हूँ। दूसरी तरफ जासिम की सगी माँ, जिससे वो शख्स नफरत करता है, उसकी दर्दनाक कहानी की गवाह भी हूँ। जासिम को अपनी माँ से जानबूझकर दूर किया गया, नफरत पर मजबूर किया गया, और जासिम अपनी माँ का जिक्र भी बर्दाश्त नहीं करते, और साफ कहा कि मैं जिस दिन उनकी माँ से उनको जोड़ने की कोशिश करूंगी, हमारा रिश्ता उसी दिन खत्म। और मैं इस माँ से वादा कर बैठी उनको उनका बेटा लुटाने का। अब ये सब एक दिन खत्म होगा तो जासिम के दिल में नहीं उतरना चाहती, क्योंकि ऐसे उन्हें मुझसे दूर होते तकलीफ होगी। यशमा की आंखें अपनी बेबसी बताते भर आईं। एहरान ने इसे खुद से लगाया, क्योंकि यशमा तो उससे ज्यादा मुश्किल से दो चार थी। ओ मेरा बच्चा, तुम तो मुझसे भी ज्यादा मुश्किल में गिरी हो। मैं तो खुद तुमसे मशवरा लेने आया था। एमा को शदीद वाले शक हैं कि मैं और हिरा एक हैं। वो टो में लगी है, और अगर ये सच सामने आया वो मुझसे नफरत करेगी, दूर हो जाएगी। ये ना समझ बैठे कि मैं हैरान अफरीदी के किए की तलाफी कर रहा हूँ। ऊपर से ये सच्चाई कि हैरान अफरीदी मेरा भाई है, एमा कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। डीएनए रिपोर्ट खुलेगी तो एमा भी सच्चाई जानेगी, फिर तो रियायत का चांस सिफर। आह यशमा, हम तो बहुत मुश्किल में फंस गए हैं अपनी अपनी मोहब्बत के हाथों। वो अपनी मुश्किल भूल कर लाला की मुश्किल पर परेशान हुई, क्योंकि जासिम ने बताया था कि हैरान भी एमा से बहुत पहले से प्यार करता आया है। लाला, आप अब एमा के साथ निकाह में जुड़े हैं। मेरे ख्याल में उसे एतमाद में लेकर सब बता दें। यशमा की तजवीज़ तो बेहतरीन थी, पर इसके हवाले से अमल दरामद उतना ही मुश्किल था। ये खुद यशमा भी जानती थी। यशमा, ये इतना आसान नहीं। खैर छोड़ो, मैंने तुम्हें परेशान कर दिया ना। वो जैसे यशमा को अफसुर्दा देखकर नादिम हुआ तो यशमा ने नफी में सर हिलाते एहरान का वही जख्मी हाथ अपने हाथ में लिया। आप मुझसे बात करके दिल हल्का महसूस कर रहे होंगे। अभी के लिए यही आसानी काफ़ी है। अल्लाह पर छोड़ते हैं। मुझे बताएं, अब हाथ कैसे जख्मी कर लिया? मेरा दिल खोल रहा है इतनी ज़्यादा पट्टी बंदी देखकर। उसके हाथ की स्टोरी जानकर हिलने वाली है, तब भी एहरान ने तफसील बताई, जिसके बाद यशमा का चेहरा ऐसे था जैसे हवाइयाँ उड़ गई हों। लाला, ये क्या पागलपन है? खुद को दोबारा नुकसान नहीं देना प्लीज। मेरे लिए बहुत कीमती है, ऐसे नहीं करना, ओके? वो सख्त बरहम हुई और कोई उसको डांटे, ये कितना खूबसूरत एहसास था। यशमा की सूरत से माँ का एहसास महसूस हो रहा था। ओके, नहीं करूँगा। अभी जासिम को मैंने एमा के पास भेजा है ताकि वो भी अपनी बहन को तसल्ली दे आए। तभी मिलने आया हूँ तुमसे, वरना वो इतना जलता है क्या बताऊँ। वैसे क्या तुमने उसे बताया कि मैं और तुम एक ही माँ के बच्चे हैं? ये बात एहरान सोच कर आया था कि यशमा से पूछेगा, क्योंकि इसे पता नहीं था यशमा ने उसे क्या बताया है। नहीं, अभी नहीं, मुझे उनका जेलस होना देखना है मजीद, समझा करें। यशमा ने फौरी शरारत से मना किया तो इस बार हरी आंखों वाला ये अम्मा का बेटा भी शरीर मुस्कुराया। ओ, तो मेरी बहन ये शरारतें भी करती है। सुनकर बहुत अच्छा लगा। जी भरकर मजे लो उसकी जेलसी के। खैर चलो, कुछ खाते हैं। तुम्हारा कोई प्लान है आज का? वापसी कब की है इलाके में? वो इस वक्त भूख महसूस कर रहा था, और यशमा की कंपनी में कुछ खाने के साथ वो मजीद साथ टाइम गुजार सकते थे। जासिम और हरमल की डाइवोर्स हो गई। हरमल और वली वहाब का निकाह है शाम में। हरमल और वली एक दूसरे को बहुत पसंद करते हैं। हरमल की कहानी सुनाऊंगी कि कैसे उसने दर्दनाक जिंदगी गुजारी और अपनी मोहब्बत को भी दूर कर दिया। ये सब सुनकर वाकई हैरान को झटका लगा। उस रोज हरमल की जो तड़पती हालत थी, उसके बाद उसका ये सुख जानकर अमीर हैरान यूसुफ जई को भी मुसर्रत हुई। और सबसे ज्यादा रिलीफ इस बात का कि जासिम अब सिर्फ यशमा का है। हरमल की स्टोरी जानता हूँ, जासिम ने मुख्तसर बताई थी। चलो, अल्लाह करे मोहब्बत उसे रास आए, हम दुआ गो हैं उसके लिए। एहरान ने भी दिल से दुआ की, जिस पर यशमा ने भी आमीन कहा। उसके बाद वो लाला को वहीं कैफे ले गई ताकि कुछ अच्छा सा खिला सके, जबकि दूसरी तरफ एमा कब से जासिम के सीने लगी रोए जा रही थी। जासिम तो घबरा गया था कि कहीं एहरान ने हर्ट ना किया हो, लेकिन फिर वो एमा की कैफियत समझ गया। वो उसकी गुड़िया सी बहन बाकी हिम्मत से बड़े सदमात झेल रही थी। क्या अमीर ने तुम्हें तकलीफ दी, हर्ट किया? बताओ एमा, मैं उसकी चटनी बना दूंगा। जब रो रो कर एमा का दिल हल्का हुआ तो जासिम ने उससे इतने सारे आंसुओं की वजह पूछी। वो बमुश्किल रोना रोके रूबरू आई। उसका पूरा चेहरा रन सा गया था। उसने मेरे फोन का कचूमर बना दिया लाला, जब मैंने हिरा से बात करने की जिद की। कौन करता है ऐसे? इतना मजबूत फोन पिचका दिया और हाथ जख्मी कर लिया। फिर फोन भी नहीं दे रहा मुझे लाकर। हिरा का मैसेज पढ़ाया मुझे कि हफ्ते के लिए चली गई,
اور امیر ایسے پیش آتا ہے جیسے مجھ سے شدید پیار کرتا ہو۔ لالا اسے کہے مجھے پیار محبت نہیں چاہیے، میرا دم گھٹتا ہے۔ لالا کیا حیران افریدی واقعی گندا انسان تھا؟ کیا وہ زانی تھا؟ ہچکیوں کی زد میں ایما نے روتے روتے اتنی ساری شکایتیں کر دی، جبکہ آخری اس کے حسرت برے سوالوں پر خود جاسم شدید دکھی ہوا۔ رپورٹ آ چکی ہے، کل میں اور یشما واپس جا کر ساتھ وہ رپورٹ کھولیں گے، پھر زانی کے بارے کنفرم ہوگا۔ احران افریدی واقعی اب تک تو گندا ہی ثابت ہوا ہے، تمہیں چاہیے اس کا نام بھی نہ لو، اسے سوچنا دور کی بات ہے۔ رہی بات احران یوسف زئی کی تو میں اسے سمجھاؤں گا میری گڑیا کو پریشان نہ کرے، لیکن ایک بات سچ ہے، وہ دنیا کے بہترین مردوں میں سے ایک ہے میرے بچے، ایسے رو کر اپنی جان ہلکان نہیں کرو، مجھ سے کہیں زیادہ خیال رکھے گا احران یوسف زئی تمہارا۔ جاسم نے اس کے آنسو بھی صاف کیے اور اسے تسلی بھی دی، لیکن ایما کے آنسو جیسے اس کے اندر کے دکھوں کی ترجمانی کر رہے تھے۔ آخر وہ لاڈوں میں پلی نازک دل والی ایما یہ سب برداشت کرنے کی اہلیت اچانک کہاں سے لاتی؟ لالا میرا دل مر گیا ہے، میں امیر کو کچھ نہیں دے سکتی، اس کی چاہت قبول کرنے کا احساس تک نہیں، اور مجھے شک ہے کہ وہ اور ہیرا ایک ہے لالا۔ اگر یہ سچ ہوا تو میں اسے کچھ نہیں کہوں گی، خود کو ختم کر دوں گی تاکہ مجھے یہ دھوکے اور تکلیف نہ سہنے پڑیں۔ میری ہمت بہت چھوٹی ہے لالا، وہ اتنی زیادہ تکلیف میں ہے یہ تو جاسم کو اندازہ نہ تھا، لیکن اسے امیر احران کی محبت پر کہیں نہ کہیں بھروسہ بھی تھا۔ فضول باتیں سوچنا بند کرو ایما، بس سٹاپ کرائیں۔ اگر اس نے فون لے کر نہ دیا تو تم اس کا فون لے کر توڑ دینا، ایسے کمزور نہیں ہے میری گڑیا، تم خود کو سنبھالو گی تبھی تو میں اپنی توجہ زارون کو بچانے کی طرف لگا سکوں گا، کیونکہ اگر احران افریدی مجرم نکلتا ہے تو ہمارا زارون بے قصور ہوا۔ میں چاہتا ہوں تم امیر کو بھلے کوئی احساس نہ دو پر اس کی ایفرٹس کو ضرور تسلیم کرو۔ کیا تم اس کے ساتھ برا محسوس کرتی ہو؟ ڈر لگتا ہے؟ تکلیف پہنچتی ہے؟ بتاؤ بتاؤ مجھے، میں تمہیں یہاں رہنے نہیں دوں گا۔ وہ جاسم کی باتوں اور پھر سوالوں پر روحاں سی ہوئی۔ کسی کو میری کوئی پرواہ نہیں لالا، نہ بابا مجھ سے ملنے آئے نہ مورے، کیا میں اتنی فالتو اور بوجھ تھی ان پر؟ چلے مجھے تو علاقہ بدر کر دیا گیا، پر ان کو تو مجھ سے ملنے سے کسی نے نہیں روکا۔ نکاح پر نہ صحیح ان دو کو بعد میں تو مجھ سے ملنے آنا چاہیے تھا، ایک بار سب نے کال کر کے اپنا فرض نبھا دیا، بس وہ کال جو میں نے اٹھائی ہی نہیں، دوبارہ زحمت نہیں کی۔ ان بے حس سپنوں سے تو لاکھوں درجے اچھا ہی ہے امیر، ان سب نے مجھے بہت ہرٹ کیا ہے، بہت زیادہ۔ وہ پھر سے بری طرح رو پڑی، جبکہ ایما کی اس تکلیف میں جاسم بھی اس کے ساتھ تھا، نوراب اور وارث کی بے حسی پر وہ بھی تڑپ رہا تھا۔ ایسا ہی ہے، بابا شاید خود ان سب معاملات میں الجھے ہیں، اور نوراب اور اگزئی کی پریشانی کی وجہ زارون ہے۔ چھوڑو انہیں، دل پر نہ لو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، تمہارے لیے ہمیشہ ماں باپ اور بھائی سب بنا ہوں یا نہیں، بتاؤ۔ وہ روتے روتے بھیگی سانسیں بھرتی جاسم کا چہرہ دیکھنے لگی، جو کب سے ایما کے آنسو برداشت کر رہا تھا۔ لالا آپ سے کوئی گلہ نہیں، آپ نے تو ہمیشہ امید سے بڑھ کر کیا، ایون میرے نکاح میں بھی آپ ہی واحد تھے جو میرے پاس تھے، تبھی زارون بھائی سے زیادہ میں نے آپ کو پیار کیا۔ مائیں الگ ہونے کے باوجود بھی آپ نے جو میرے اور زارون لالا کے لیے کیا وہ کوئی نہیں کر سکتا۔ میں آپ کے لیے جان بھی دے سکتی ہوں لالا، لیکن میں کیا کروں، مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا۔ یقین کریں میں اتنی زیادہ مضبوط نہیں ہوں، ایسے لگتا ہے پہلی بار سر پر دھوپ آن گری ہے جس کی تپش برداشت نہیں ہو رہی۔ وہ اسے خود سے لگائے جیسے اس پر بس اسے تھپکی دینے لائق بچا تھا۔ وہ واقعی نازک سی تھی اور جو کچھ سہنے کو ملا وہ بہت سنگین تھا۔ تھوڑا وقت دو احران یوسف زئی کو، وہ میرے بچے کو اس دھوپ کی تپش سے بچا لے گا۔ تمہیں مزے کی بات بتاؤں ایما، وہ اس کا رونا روکنا چاہتا تھا کیونکہ جاسم کی شرٹ تک اس کے آنسوؤں سے بھیگ چکی تھی اور سینہ بھی۔ کون سی بات لالا؟ وہ آنسو پونجے دم ساتھ گئی۔ میری اور ہرمل کی آج ڈائیورس ہو گئی ہے، اور ہرمل کا آج ولی سے نکاح ہے جس سے وہ پیار کرتی ہے۔ ہرمل کے لیے لاکھ اچھا لگا ہو، پر ابھی ایما کا دل اس کے لیے بڑا نہیں تھا۔ پہلے معاملے کے لیے میں خوش ہوں کیونکہ وہ ڈائن بس اذیت بنتی آئی ہے آپ کے لیے، جبکہ دوسری کی کوئی خوشی نہیں، پھر بھی میری طرف سے نیک تمنا ہے۔ اس ہرمل نے مجھے جو گندے لفظ بولے تھے انہیں بھلانے کے لیے مجھے وقت لگے گا۔ ایما کا دل دکھا ہوا تھا اور جاسم سمجھ گیا کہ ایما اس کی خوشی میں شریک نہیں ہوگی۔ میری جان، اس کی کہانی تمہیں بتاؤں گا تو تم معاف کر دو گی اسے، ابھی نہیں بتا رہا کیونکہ میرا بچہ آلریڈی آنسوؤں کا سونامی بہا چکا ہے۔ بالکل تم اسے معاف نہ کرو ابھی، لیکن اللہ معاف کرنے والوں کو آسانیاں دیتا ہے۔
तुम भी करके देखो, मुमकिन है तुम्हारे अंदर दबी तकलीफ में भी ये कमी लाए। वो जासिम के वापस सीने लगी, नफी कर गई, क्योंकि माफ करने का अभी एमा में कोई स्टेमिना न था। जब जासिम उसके पास काफी देर रहा, वो यही सोच रहा था कि अच्छा हुआ वो एमा के पास आ गया, कि सब रोना और बातें जो उसने जासिम से की वो किसी और के सामने नहीं कर सकती थी। जासिम अब एमा के लिए ज्यादा टची हो रहा था, खासकर जब तक वो हैरान से अटैच ना हो जाती। जबकि दूसरी तरफ लंच पर शाजिल और रज़ई ने भी सब पर हरमल के बारे बम छोड़ा, डाइवोर्स से लेकर उसके आज निकाह तक, जबकि सिद्रा और फरसाद साहब दोनों ही इस पर मुतमईन थे। खुद वारिस और रज़ई भी, जबकि शाजिल भी इस्लामाबाद निकाह पर जाने वाला था, लेकिन जाने से पहले वो जरा अधूरा काम निपटाना चाहता था, यानी उबैद रिजवान की लाश समेत वो घर दोबारा जलाना। जबकि फरसाद ने उसे उजलत में घर से निकलता देखे रोका तो शाजिल रुका। तुमने मुझे कहा था तुमने उबैद रिजवान को भी टिपका दिया, तो अब हरमल इस आदमी को कहाँ ढूंढेगी? क्या तुम खेल खेल रहे हो शाजिल? मुझसे खेला था या अपनी बेटी से खेल रहे हो? शाजिल की दरिंदगी और सफाकियत के बारे ना तो फरसाद जानते थे, ना वारिस। उनको वही कहानी पता थी जो शाजिल ने हरमल को सुनाई। लेकिन जब सदफ को संसार करके मारा गया था, तब एक दिन नशे में जब फरसाद ने इससे इस गुनाहगार आदमी के हवाले से पूछा, तो शाजिल ने ये कहकर बात समेट दी थी कि सदफ के साथ वो भी गुनाहगार था। एक निकाही औरत से निकाह रचाने पर तो शाजिल ने तब कहा इसने उबैद को भी टिपका दिया। तभी फरसाद ने शाजिल को नाश्ते की मेज पर यह कहे टोका था कि हरमल पूरी सच्चाई जानती नहीं, मरे आदमी को भला कहाँ ढूंढेगी। बाबा, हरमल मेरी बात नहीं सुन रही थी, तभी कहा था ढूंढ ले, वो कोई खेल नहीं खेला। वापस आकर बात करता हूँ, वो भी मुझे अपनी बेटी के पास जाना है। शाजिल ने किसी तरह फरसाद और रज़ई को बहला फुसला दिया, लेकिन न जाने क्यों फरसाद और रज़ई को शाजिल की हड़बड़ाहट पर शुबा सा हुआ। बहरहाल जब शाजिल अपना अधूरा काम पूरा करने 2 बजे तक इस जगह पहुंचा और तहखाने की जानिब जाकर उबैद की लाश देखने को कदम बढ़ाए, तो वहां ना उबैद रिजवान था, ना उसका कोई नामो निशान। शाजिल और रज़ई के पैरों से जमीन से रख गई थी। टनटना, धमाकेदार। आज की एपिसोड कैसी लगी? अगेन निकाह रह गया है तो कोई बात नहीं, आगे आ जाएगा, कल की एपिसोड में आ जाएगा, क्योंकि ये वाला सिबलिंग बॉन्ड देखना था हमारी एक प्यारी सी रीडर ने, और ये ज़रूरी भी था, क्योंकि जाहिर है हमारे पास एक बहुत सहारा होता है तो हम अपने दुख जो है वो उसी से बांट दें, जैसे इन दोनों ने अपने भाइयों से अपना अपना दुख बांटा है। तो आई थिंक ये वाला सीन बहुत ज़रूरी था, और ये कहानी की डिमांड भी है कि मेरी कहानी में फ्रेंडशिप और सिबलिंग बॉन्ड तो ज़रूर होता है, अब से ज़रूर होगा। पिछले नावल में बेशक कम था, लेकिन अब में ज़रूर होगा। फैमिली बॉन्डिंग और हर चीज़, मतलब मैं उस पर तवज्जो दे रही हूँ कि हर चीज़ जो है वो परफेक्ट अंदाज में लिखूँ। और आपने इस नावल में मेरा राइटिंग स्टाइल भी बदला देखा होगा कि मैं बहुत ज़्यादा जैसे मैच्योरिटी की तरफ जा रही हूँ, और ये मेरा आई थिंक ये इतने नावल्स लिखने के बाद अब जाके मुझे कामयाबी हासिल हुई है कि मैं एक बहुत अच्छे तरीके वाला लिख रही हूँ, ठीक है। और मुझे इस पर कोई वो नहीं है, मुझे ज़रा भी वो गिल्ट नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा खुशी से इसको लिखती हूँ, और मैं बहुत ही मतलब बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मैं ये लिख रही हूँ, ये नावल लिख रही हूँ, और आप लोग इतना मुझे अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो मिलते हैं कल की एपिसोड में। कल वाकई निकाह स्पेशल होगी, इसका मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ, ठीक है। तो क्योंकि तफसील लिखती हूँ तो वो फिर आगे पीछे हो जाता है, तो उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, अपना प्यारा सा तबसरा देना मत भूलिएगा। बाय।